نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة الشعراء ركوع نمبر 5 آية نمبر 69 وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَعَ إِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ اور انہیں ابراہیم علیہ السلام کا قصہ سناؤ. سورہ شعراء میں بنیادی طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے قصے سنائے ہیں, اور ہم نے پچھلے سبق میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ اور فرعون کا انجام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے ساتھ اللہ کی مدد کا حوالہ سنا. آج اب یہاں سر اگلے کچھ انبیاء کے تذکرے جو ہیں وہ موجود. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ, انہیں ابراہیم علیہ السلام کا قصہ سناؤ جبکہ اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے پوچھا تھا کہ یہ کیا چیزیں ہیں جن کو تم پوچھتے ہو. اس نے جواب دیا کچھ بت ہیں جن کی ہم پوجا کرتے ہیں اور انہی کی سیوا میں ہم لگے رہتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم اور ان کی بستی قوم ار کا وہ علاقہ عراق کی سرزمین, یہ بنیادی طور پر بت پرست قوم تھی. شماس دیوتا, ننار دیوتا, سورج چاند ستاروں کو پوجنے والے ہزاروں کی تعداد میں بت بنا کر پہاڑوں کے اوپر اور اپنے مندروں کے اندر نصب کر کے ان کی پوجا پاٹ کرنے والے, ان کے لیے منتیں مرادیں نیازیں دینے والے یہ قوم تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص انعام کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو بنیادی طور پر سلیم فطرت تھے, جب اپنی چھوٹی ہی عمر میں تھے, نبوت سے پہلے ہی جب پوجے جانے والے سورج چاند ستاروں کو حقیقت کی آنکھ سے دیکھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم اور اللہ کے اذن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رہنمائی فرمائی اور عقیدہ توحید کو پا لیا, عقیدہ توحید کی نعمت ملی اور شرک سے بیزار ہوئے. جب بتوں کی حقیقت اور شرک کی نفرت اور کراہت دل میں آ گئی تو پھر کیا ہوا, اس کا صرف اپنے تک محدود نہیں رکھا, اپنی قوم سے بھی سوال کیا اور اپنے باپ سے بھی سوال کیا. سوال کا آرڈر ہمیں پتا چل رہا ہے, اس قول علی ابی ہی و قوم ہی, پہلے والد کو پوچھا گیا اور پھر قوم سے سوال جواب شرک کی نفی کے حوالے سے کیا گیا. اصول قرآن میں اس سے زیادہ جگہ پر بھی آتا ہے کہ دعوت پہلے انظر اشیرہ تقوال اقربین, پہلے اپنے عزیز اپنے عزیز و اقارب رشتہ داروں اور اپنے قریبی سرکل کو دعوت اور پھر اس کے بیان دعوت. لیکن یہ بھی اصول سمجھ میں آ رہا ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کے حوالے سے ہم دیکھیں گے, جب انہوں نے اپنے والد کو عقیدہ شرک کی نفی اور عقیدہ توحید کی طرف دعوت دی تھی تو والد نے نہیں پانا تھا. تو اصول کیا ہے, پہلی اس دعوت اپنے قرابت داروں کو اور رشتہ داروں کو, لیکن اگر وہ ماننے سے انکار کریں اور وہ دعوت کو قبول نہ کریں تو پھر دعوت کا سرکل روک نہیں دینا ہے. آج بہت دین کی دعوت دینے والے اسی بنیاد پر اور اسی خوف کی بنیاد پر ٹھٹک کے رک جاتے ہیں کہ لوگ کہیں گے اپنے گھر والوں کو تو پہلے مناؤ, تمہارے گھر والے نہیں مانتے, تمہاری بیٹی نہیں مانتی, تمہارا شوہر نہیں مانتا, تمہارے بچے نہیں مان رہے, تم باہر والوں کو دعوت کہتے کہاں دینے چل رہی ہو. تو یاد رکھیے گا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھی گھر والوں نے نہیں مانا تھا, حضرت نوح علیہ السلام کے بھی گھر والوں نے نہیں مانا تھا, لیکن اس کے باوجود ادعو ربکم دعوت الہیہ کو جاری اور ساری رکھنا ہے. آغاز اور نقطۂ ابتدا اپنے اہل خانہ اور اپنے عزیز اور اپنے قرابت دار اور انر سرکل ہوگا. وہ لبیک کہیں, وہ مان لیں تو الحمدللہ, لیکن اگر وہ نہ مانیں اور اگر وہ اپنی سرکشی اور اپنی ڈٹائی پہ جمے رہیں تو دعوت کا دائرہ کار بہرحال وسعت پاتا رہے گا. اللہ ہمیں اس میں ثابت قدمی, ہمیں سہولت, ہمیں ایمان کی سلامتی اور حکمت کے ساتھ دعوت دینے کی توفیق عطا فرما. اور پھر سوال کیا کہ یہ تم پوچھتے کن چیزوں کو, انہوں نے جواب دیا یہ بت ہیں جو ہم جن کی ہم پوجا کرتے ہیں, اور صرف پوچھتے نہیں, ہم ان کی سیوا میں ان کی خدمت میں لگے رہتے ہیں. اگر آپ پس منظر کو دہرا لیجئے تو آپ
आपको ये पता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक बुत परस्त माहौल और बस्ती में आंख खोली थी, माशरा बुत परस्ती में डूबा हुआ था। लेकिन सिर्फ ये नहीं, घराना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बुतगरों का घराना भी था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दादा भी बुतगर थे और बुत फरोश भी थे। दोनों चीजें याद रखिएगा, बुतगर भी थे और बुत फरोश भी थे। गोया बुत बनाना उनका फन और हुनर ही नहीं, उनका पेशा, उनका फिक्र माश भी था। और फिर दादा से बढ़कर इनके वालिद आजर का तस्करा मिलता है कि वो तो बड़े माहिर, बहुत माहिर बुतगर थे। अपने दौर के हुक्मरान को जब एक बुत बनाकर पेश किया हजरत इब्राहिम के वालिद ने, उस दौर के हुक्मरान आजर को जब बनाकर बुत पेश किया, हमें पता चलता है कि आजर को एक सोने और चांदी का जड़ाऊ मोतियों और हीरों और जवाहरात वाला बुत बना के नमरूद को पेश किया। वालिद का नाम आजर है और हाकिम वक्त का नाम नमरूद है, सॉरी मैंने गलती से नाम जो है वो मिक्सअप कर दिया। नमरूद को जब आजर ने सोने और मोती का, सोने और जड़ाऊ मोतियों का बुत बनाकर पेश किया, तो उस पर आजर के इस बुत को देखकर नमरूद खुश तो बहुत हुआ और बहुत अच्छा तोहफा तो लगा, लेकिन नमरूद ने फरमाइश कर दी कि तुम जो इतने माहिर बुतगर हो, तुम क्या करो, तुम मेरा बुत बनाओ ताकि इसको नसब किया जाएगा और लोग इसकी इबादत करेंगे और इसको सजदा करेंगे। लिहाजा बुतगरी फिर शिर्क को किसी हद तक नहीं रोकती, फिर बुतगरी करने, बुत की इबादत करने वाले अपने शिर्क की इंतहा में पहुंच के, तकब्बुर की इंतहा को पहुंचकर यहां तक पहुंचते हैं। आजर ने इसके बाद नमरूद का एक बुत बनाया जिसको शाही महल में नसब किया गया और जिसको सजदे और जिसकी पूजा पाठ का हुक्म भी दिया गया। लिहाजा देख लीजिए कौन सा माशरा नहीं, कौन सा घराना है जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आंख खोली। उनके लिए उनके माबूद भी बुत थे, उनका अकीदा बुत परस्ती था, उनकी इबादत बुतों की इबादत थी, उनकी हाजत रवाई भी बुतों से, उनकी मोहब्बतों का पैमाना, उनकी जिंदगियों का महवर और मरकज भी बुत ही थे। लेकिन इस घराने के लिए खासुल खास माशरे से खटकर फिक्रे माश का जरिया भी बुत थे, इज्जत हकूमत ओदे इक्तदार का वसीला भी बुत थे। क्योंकि जब आजर ने नमरूद का बुत बनाया था तो उसके बाद आजर को बाकायदा दरबारी बुतगर बना लिया गया था, चीफ बुतगर ऑफ नमरूद बना लिया गया था। गोया इबादत अकीदे और दीन मोहब्बतों और मरकजों से ज्यादा बढ़ के इस घराने के लिए तो फिक्रे माश कमाई का जरिया, बुदोबाश का जरिया, खाने पीने का वसीला और सबब, इज्जत हकूमत ओदा इक्तदार सब बुत थे। तो इन बुतों की नफी कर दी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। ये है मोहब्बतों की तरजीहात, ये है मोहब्बतों के पैमाने और ये है अल्लाह की मोहब्बत को तमाम मोहब्बतों पर गालिब करने का तरीका। मोमिनीन की सिफ वल्लज़ीना आमनु अशद्द हुब्बा लिल्लाह। उन्होंने कहा कि हम तो इन्हीं की सेवा में लगे रहते हैं। उसने पूछा क्या तुम्हारी सुनते हैं जब तुम इन्हें पुकारते हो, या क्या तुम्हें कुछ नफा या नुकसान पहुंचाते हैं? उन्होंने जवाब दिया नहीं, बल्कि हम अपने बाप दादा को ही ऐसा करते पा रहे हैं, पाते हैं। इस पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कभी तुमने आंखें देखकर खोलकर उन चीजों को भी देखा है जिनकी तुम बंदगी करते हो और तुम्हारे पिछले बाप दादा भी बजा लाते रहे? असल में इस बुत परस्ती में और शिर्क में उलझने की वजह क्या थी? एक तो उनकी जिद तो डिटाई भी थी, अंधाधुंध पैरवी। शिर्क में जारी रहने की सबसे बड़ी वजह अंधाधुंध पैरवी, अपने बाप दादा बरादरी घराने माशरे की बगैर किसी लॉजिक, बगैर किसी दलील के जब अंधाधुंध पैरवी हो जाती है और भेड़ चाल का तरीका होता है, तब शिर्क माशरे के अंदर आम हो जाता है। कभी तुमने देखा उन चीजों को जिनकी तुम बंदगी कर रहे हो और तुम्हारे पिछले बाप दादा भी बंदगी करते रहे? मेरे तो ये सब दुश्मन है बजुस एक रब्बुल आलमीन के। कितने तहम्मुल से, मामला फहमी से, कितनी समझदारी के साथ, कितनी हिकमत के साथ और कितने सब्र के साथ दावत देते हुए नजर आ रहे और फिर अपने रब का तारुफ करवाते हैं। रब
Rabbul Alameen, tamam jahanon ka Rabb hai. Aur phir Rabb ke saath apna taluq kitna khubsurat batate hain. Kaun hai mera Rabb? Allazi khalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa iza maraztu fa huwa yashfini wa iza yumituni wallazi yumituni summa yuhyini wallazi atma'a an yaghfira li khatiyati yawmiddin. Badi pyari ayat hai, badi khoobsurat ayat. Kya zabardast tawakkul hai. اور اس توکل میں کتنا خوبصورت فرما برداری اور مسلمانہ شان اور انداز ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میرا رب میرا مالک میرا خالق میرا معبود تو وہ ذات ہے جو میرا خالق ہے. کوئی معبود ہونے کے لیے کیا شرط ضروری ہے کہ وہ خالق ہو. کتنا زبردست توکل نظر آ رہا ہے. میرا میں اس کو رب مانوں گا, میں اس کو اپنا معبود مانتا ہوں جو مجھے بنانے والا ہے, مجھے میرے اولادوں کو میرے گھر کو میرے معاشرے کو تخلیق کرنے والا ہے, اس کی میں عبادت کرتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ وہ مجھے ہدایت بھی دیتا ہے, وہ میری رہنمائی بھی کرتا ہے, وہ مجھے گائیڈنس بھی دیتا ہے, اور پھر میں اس کی عبادت کرتا ہوں, اس کی بندگی کرتا ہوں جو مجھے کھلاتا ہے, جو مجھے پلاتا ہے, جو میری ربوبیت کرتا ہے, جو میری نشو و نما کرتا ہے. اور پھر اگر میں بیمار ہو جاؤں تو وہ مجھے شفا بھی دیتا ہے اور وہی مجھے موت دے گا اور پھر موت کے بعد مجھے دوبارہ زندہ بھی کرے گا. اور پھر میں اس کے بارے میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ قیامت کے دن وہ میری خطائیں معاف بھی کر دے گا. کیا خوبصورت توکل ہے, کیا خوبصورت مومن کی توکلانہ شان ہے. اور کیسے اس رب کے اوپر توکل کرنے کے بعد اپنی ڈور اس کو پکڑانے کے بعد اس کے آگے سر تسلیم خم کر دیا کیونکہ اس کی ملاقات کا یقین ہے. کیسا زبردست فہم ہے اللہ کی صفات کا. یاد رکھیے گا عقیدہ توحید پر وہی جمتا ہے, وہی ڈٹتا ہے, اسی کو ملتا ہے جس کو رب کی پہچان مل جائے. اس کی ذات کی, اس کی صفات کی, اس کی اختیارات کی, اس کی قدرت کی پہچان جس کو مل جاتی ہے وہی شرک سے بچتا ہے, وہی توحید پر راسخ ہوتا ہے. اللہ اپنی پہچان عطا فرما دے, اللہ اپنی ذات کی, اپنی صفات کی, اپنے کمالات کی, اپنی قدرتوں کی, اپنی طاقتوں کی پہچان عطا فرما کے ہمیں توحید پر جمنے اور شرک سے بازار ہونے کی توفیق عطا فرما دے. ابھی دیکھیں ایک معبود کا کیسا زبردست تعارف کروا دیا ان کو دعوت دینے کے لیے. معبود جو سارے انہوں نے بنا رکھے تھے اس کی نفی کر دی کہ معبود کو کیا ہونا ضروری ہے, معبود کو خالق ہونا ضروری ہے, معبود کو ہادی ہونا ضروری ہے, معبود کو رازق ہونا ضروری ہے, معبود کو شافی ہونا ضروری ہے, معبود کو حی و قیوم ہو کر زندگی اور موت پر قادر ہونا ضروری ہے, اور معبود کو مالک یوم الدین ہونا ضروری ہے, اور مالک کو غفور الرحیم ہونا ضروری ہے. ان بتوں کی نفی کرنے کے لیے اصل معبود کی صفات لوجیکلی بتا دی. کتنا خوبصورت طریقہ ہے توحید کو بتانے اور شرک سے لوگوں کو روکنے کا. اتنا خوبصورت توکل کا انداز, اتنی زبردست فرما برداری اور سلامتی اور مسلمان ہونے کا انداز, اور پھر اس کے بعد دعا ربی حب لی حکمن, اللہ مجھے حکم عطا فرما. یہاں پر حکم سے مراد نبوت نہیں ہے, کیونکہ جب یہ دعا مانگی تھی اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نبوت سے نواز دیا کیا تھا. یہاں پہ حکم سے مراد حکمت, دانائی, فہم, فراست, عقل, سمجھ, شعور مراد ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے کیا پہلے کیا مانگا, اللہ مجھے حکمت اور دانائی عطا فرما. گویا دعوت کے لیے سب سے پہلی چیز کون سی ضروری ہے؟ علم جتنی اہمیت حکمت کی ہے, دانائی کی ہے. اللہ ہمیں حکمت سے دعوت دینے کی توفیق اور ادب اور سلیقے سکھا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ایک تو دعا عطا فرمائی, دعا کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, اللہ مجھے حکمت اور دانائی عطا فرما, اور کیا کر, وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ, مجھے نیکوکاروں میں شامل کر دے. کہاں؟ دنیا میں بھی, موت کے وقت بھی, اور قیامت کے وقت بھی. میری زندگی بھی نیکوکاروں کے ساتھ ہو, میری موت بھی نیکوکاروں کے ہاتھ میں ہو, اور میرا حشر اور حساب کتاب بھی نیکوکاروں ہی کے ساتھ. کیونکہ ہمیں پتہ ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قیامت کے دن گروہ الگ الگ کر دینے, ومتاز الیوم ایوہ المجرمون, نمازی اکٹھے ہوں گے, بے نمازی اکٹھے ہوں گے. بے نمازیوں کو کہاں جمع کیا جانا ہے؟ حدیث کیا بتاتی ہے؟ بے نمازیوں کا حساب
قارون فیرون حامان اور عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا گروپس الگ الگ ہو جانے تو انبیاء نے دعا کی کہ اللہ حشر کے دن میرا گروپ کونسا کرنا صالحین کا تاکہ انجام بھی صالحین کے ساتھ ہو اللہ ہمیں ایمان عطا فرما اور اللہ ہمیں عمال صالحہ کی ایسے توفیق عطا فرما کہ زندگی کی آخری سانسوں تک کلمہ طیبہ پر جمنے والے خوش نصیب بن جائیں اور پھر کیا دعا کی وَجْعَلِّي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ اللہ میرا ذکر خیر سچائی کے ساتھ میرے بعد والوں میں میرے آنے والوں میں میرے جان نشینوں میں میری اگلی نسلوں میں میرے بعد کے پیریڈز میں میرا نام میرا ذکر میرے تذکرے سچائی اور صداقت کے ساتھ جاری رکھنا گویا آپ نے لئے ایک صدقہ جاریہ اور ذکر خیر کی دعا کی وَجَعَلْنِ مِن وَارَسَتِ جَنَّتِ النَّعِيمِ اور اللہ مجھے جنت میں نعمتوں والی جنت کا وارث بنا دے وَغْفِرْ لِي لِعَبِي اور میرے والد کو بخش دے اِنَّهُ قَانَ مِنَ الدَّوَالِينَ وہ گمراہوں میں سے وہ بھٹکے ہوئے لوگوں میں سے تھا وَلَا تُخْسِنِ يَوْمَ تُبْعَسُونَ اور نہ تو رسوا کرنا مجھے اس دن جب تو لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بُنُونَ اور اس دن جس دن لوگوں کو ان کے مال اور ان کے بیٹے نفع نہیں دیں گے انبیاء قیامت کے دن کی حقیقت کو بڑا اچھی طرح سمجھتے اور لوگوں کو اس تک اس سے متعارف فرماتے ہوئے نظر آ رہے کتنی خوبصورت سی دعا ہے اس دعا کو یاد کر لیجئے کس کی دعا ہے خلیل اللہ کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اور یہ وہ دعا ہے جو اللہ کے عرش تک پہنچائی گئی یہ وہ دعا ہے جو قبول ہوئی منظور ہوئی مقبول ہوئی اللہ کے محبوب بندوں کی دعا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے دیکھیں کہ شان سے قبول کی اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکمت اور دانائی نہیں ان کی نسلوں میں حکمت اور دانائی رکھ دی اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو دنیا ہی میں نہیں موت اور آخرت میں صالحین کی صف میں شامل فرما دیا اللہ نے رہتی دنیا تک درود کی شکل میں درود ابراہیمی کی شکل میں ان کا ذکر خیر قائم کر دیا اور ان کو جنت کا وارث بنا دیا یاد رکھئے گا اللہ سبحانہ وتعالی دعائیں قبول کرتا ہے نبیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں دعائیں مانگنی ہیں تو قرآنی دعائیں کے الفاظ میں مانگا کریں انبیاء کی دعائیں مانگا کریں انشاءاللہ جب قرآنی اور مسنون دعائیں مانگیں گے تو قرآن کی تلاوت کا اجر بھی ہوگا نبیوں کے اتباع کا اجر بھی ہوگا ایک ایک حرف کے پڑھنے پر دس دس نیکیوں کا اجر بھی ہوگا دعا جامع بھی ہوگی دعا بہترین بھی ہوگی اور دعا وہ ہوگی جو پہلے ٹرائیڈ ہے جو پہلے مقبول و منظور ہو چکی ہے اور دعا مانگنے کا ادب اور سلیقہ بھی آئے گا اور پھر اگر آپ یہاں ہلکا سا غور کریں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی وَجْعَلِ لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ میرے بعد میرا ذکر سچائی کے ساتھ جاری رکھنا حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ انبیاء کے حوالے سے نبیوں کے سردار کے طور پر بنایا گیا حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاجزی فرمائی اور فرمایا کہ مجھے کسی نبی پر ترجیح نہ دو لیکن اس کے باوجود وہ درجہ نظر آتا ہے وہ شان نظر آتی ہے حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابراہیم علیہ السلام خود دعا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں وَجَعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو خود فرما رہے ہیں وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کا ذکر خیر جاری رکھیں گے جہاں اللہ کا نام آئے گا وہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے گا پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا فرما رہے ہیں وَلَا تُخْسِنِ يَوْمَ يُبْعَسُونَ اللہ مجھے قیامت کے دن رسوا نہ کرنا دعا مانگ رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ لَا يُخْزِ اللَّهُ النَّبِي اللہ اپنے نبی کو رسوا نہیں کریں گے تو یہ ایک تقابلہ ضرور ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ شان ان کی نبوت کی سرداری کا معاملہ ضرور ہے اور پھر اس پر شکر کرنا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں کس نبی کا امتی بنا دیا جو انبیاء کے سردار ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب ہیں جو خلیل اللہ بھی ہیں جو حبیب اللہ بھی ہیں جو کلیم اللہ بھی ہیں اور پھر ہمیں اس نبی کا امتی بنا دیا جس کی امت میں سے دو تہائی جنتی انہی کی امت میں سے ہوں گے اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دینا
بس جس اس کے کوئی شخص قلبِ سلیم لیے ہوئے آئے اور اللہ کے حضور حاضر ہو اس روز جنت پرہیزگاروں کے قریب لائی جائے گی. یاد رکھیے گا جنت اور جہنم دونوں کا میدانِ حشر کے قریب لائے جانے کا تذکرہ قرآن اور حدیث دونوں میں موجود ہے. موت کے بعد جنت اور جہنم کو فوت ہونے والے کے پاس اس کے سفرِ عدم میں قریب کر دیا جائے گا. جس کا جو ٹھکانہ ہے اس کو قریب کر کے اس کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جائے گا, اس کے ٹھکانے کا اعلان ہی کر دیا جائے گا. ہمیں قبر میں پتا چلتا ہے کہ جب شخص منکر اور نکیر کے تینوں سوالوں کا جواب دے دے گا تو آسمان سے ایک آواز آئے گی, اس کو جنت کا لباس جنت کا بچھونا پہنا دو, اور پھر اس کی قبر میں جنت کی طرف ایک کھڑکی کھول دی جائے گی جس کی وجہ سے اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جائے گی. اللہ سبحانہ تعالی, یا رحمان یا رحیم, اللہ ہماری اور ہمارے فوت شدگان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دینا. اللہ ہمیں اس کا حرص اس کا شوق عطا فرما دے. اللہ قبروں کو کشادہ کر دینا. اللہ ہمیں وہاں پہ جنت کی مہک اور جنت کی ٹھنڈک عطا فرما دینا. اللہ جو ہمارے ساتھی رخصت ہو چکے ہمارے اگلوں پچھلوں کو سب کی جنتوں کو سب کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دینا. اللہ کسی اگلے پچھلے کسی مسلمان مومن مرد عورت کی قبر کو جہنم کے گڑوں میں سے گڑا نہ بنانا. آپ دیکھیں, اور پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ کتنی قریب لا دی جائے گی کہ وہ شخص جو قبر میں ہوگا اس قبر والے کو صبح شام دو دفعہ جگا کر اس کے جنت کا نظارہ دکھا دیا جائے گا, اس کے جنت کا ٹھکانہ دکھا دیا جائے گا کہ وہ تمہارا گھر وہ تمہارا جنت کا ٹھکانہ. اور پھر میدان حشر میں بھی اللہ فرما رہے ہیں کہ جنت کو قریب لایا جائے گا. ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد کا حساب کتاب ہوگا, میدان حشر میں جب حساب کتاب ہوگا تو سب سے پہلے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حساب کتاب ہوگا, اور امت کے افراد میں سے جتنے لوگوں نے جنت میں جانا ہے وہ سب لوگ زوال کے وقت سے پہلے دوپہر کے وقت سے پہلے وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے, اور وہ جنت میں جا کے کیلولہ کریں گے. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دینا. اور پھر ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ان جنتیوں کے لیے جنت کو میدان حشر کے اتنا قریب لایا جائے گا کہ جنتیوں کو جنت میں داخل ہونے اور میدان حشر سے جانے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی, کوئی تردد نہیں ہوگی, کوئی تکلف نہیں ہوگا, کوئی مشکل نہیں ہوگا. یہاں تک پتا چلتا ہے کہ بس اوقات انسان کو لگتا ہے کہ میں ایک نئی جگہ پر ایک نئی ٹھکانے پر کسی نئے گھر میں جاؤں گی تو شاید تلاش کرنے میں مشقت ہوگی. حدیث بتاتی ہے کہ جنتی کو اپنے جنت کے گھر کو تلاش کرنے میں اتنی آسانی اور اتنی سہولت ہوگی جتنی تمہیں دنیا میں اپنے گھر کو تلاش کرنے میں ہوتی ہے. یہاں سے ہم واپس اپنے گھر جائیں گے تو کوئی مشقت آنی ہے, کوئی تردد, کوئی پرابلم, کوئی رکاوٹ نہیں نا, آرام سے ڈرائیو کرتے ہوئے موڑوں پہ اپنے گھر پہنچ جائیں گے. تو جنتیوں کو بھی جنت میں اپنے گھر تک پہنچنا نیا ٹھکانہ ہوگا, نئی جگہ ہوگی. تو انسان کو شاید بس اوقات یہ خیال ہوتا ہے پتا نہیں میں اپنا گھر کیسے جنت کا ڈھونڈوں گا, لیکن جنتیوں کو جنت کا گھر ڈھونڈنے میں اتنی ہی آسانی اور اتنی ہی سہولت ہوگی جتنی تم میں سے کسی ایک کو دنیا میں اپنا گھر تلاش کرنے اور دنیا میں اپنے گھر تک پہنچنے کے لیے سہولت ہوتی ہے. تو لہٰذا جنت کو پرہیزگاروں کے قریب لایا جائے گا, لیکن ساتھ ہی وبرزت الجحیم للغاوین, متقیوں کا انجام ساتھ ہی اللہ کے سرکشوں کا انجام, ڈر کے فرما برداری کرنے والوں کا انجام اور بے خوف ہو کے سرکشی کرنے والوں کا انجام. کیوں؟ کیونکہ اللہ دو خوف اور دو بے خوفیاں جمع نہیں کرتا. اللہ دو خوف اور دو بے خوفیاں جمع نہیں کرتا. جو دنیا میں خوف زدہ ہو کے زندگی گزارتا ہے کیسے؟ اللہ سے ڈر ڈر کے, اللہ سے خوف زدہ ہو کے. کیا ہے اس کے لیے؟ قرآن میں اللہ کیا فرماتا ہے؟ وَلِمَنْ خَوْفَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان, جو اللہ کے آگے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے نا, میں کھڑی کیسے ہوں گی, میں کیا جواب دوں گی, میرا عمال نامہ کھلے گا تو میں کیا کروں گی, مجھ سے سوال جواب ہوا تو میں کیا جواب دوں گی, مجھ سے پوچھ گچھ ہوئی تو میں کیا بتاؤں گی, میں اپنی اس اولاد کا, اپنی اس مال کا, اپنی اس جوانی کا, اپنے اوقات کا کیسے حساب دوں گی. جس کو یہ احساس ہو جائے اس کے لیے جنت ہے. اللہ یہ احساس عطا فرما. اللہم آتی نفسی تقواہا, اللہم انی اسالک الخدا والتقا والعفاف والغنا. اللہ دنیا سے غنی کر کے ہمیں فکر آخرت عطا فرما دیں. اللہ دنیا کے یہ چھوٹے چھوٹے حقیر ٹوٹے پوٹے بڑے
عارضی سے غم ہے بڑے عارضی سے حقیر سے فکر ہے اللہ ان حقیر سے فکروں ان حقیر سے غموں سے بلند کر کے ہمیں وہ اصل بڑا فکر اور اصل بڑا غم آخرت عطا فرما دے اللہ اس دن کی رسوائیوں اور پریشانیوں سے بچا دے تو اللہ دو خوف جمع نہیں کرتا دو بے خوفیاں جمع نہیں کرتا جو دنیا میں خوف زدہ ہو کے زندگی گزارتا ہے اللہ قیامت میں اس کو بے خوف کرے گا اور جو دنیا میں بے خوف ہو کے زندگی گزارتا ہے اللہ قیامت میں اس کو خوف زدہ کرے گا اللہم اللہ تجلنا من دوزخ قریب لائی جائے گی کن لوگوں کے قریب للغاوین سرکشوں کے قریب جو سرکشی کرتے تھے جو اللہ کی احکامات کی نافرمانی کرتے تھے ان کے قریب جہنم کو لائے جائے گا کیسے لائے جائے گی حدیث وضاحت کرتی ہے قرآن کبھی بھی اکیلا سمجھ نہیں آتا جب تک حدیث کے ساتھ ملا کے نہ پڑھا جائے کیسے قریب لائی جائے گی حدیث بتاتی ہے کہ جہنم کو 70,000 باغوں کے ساتھ گھسیٹ کے میدان حشر کے قریب لائے جائے گا 70,000 باغوں کے ساتھ اور ایک ایک باغ کو 70,000 فرشتے تھامے ہوئے ہوں گے اور ایسے جہنم کو گھسیٹ کے میدان حشر کے قریب لائے جائے گا اور قرآن بھی اور حدیث بھی بتاتا ہے تقادو تمیز من الغیظ وہ غصے سے پھٹی جا رہی ہوگی اور پھر ہمیں قرآن بتاتا ہے حدیث بھی بتاتی ہے کہ وہ اللہ کے سرکشوں کا نام لے کر پکارے گی فلاں کو میرے حوالے کرو فلاں کو میرے حوالے کرو ارے ٹھکانا تو اس بدبخت کو اس کافر کو اللہ کے سرکش کو اس کی قبر میں دکھا دیا جاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی حکم سے حدیث میں آتا ہے نا کہ جب منکر و نکیر کے جواب نہیں ہوتے تو اس کو جہنم کا لباس پہنا دیا جائے گا اللہ کے حکم سے اس کو جہنم کا بچھونا مل جائے گا اور اس کی قبر میں جہنم کی طرف ایک کھڑکی کھول دی جائے گی اور پھر صبح و شام یہاں پہ قبر میں تو جو اذیت دی جا رہی ہے اس کو اللہ کے حکم سے جہنم کا وہ ٹھکانہ دکھایا جائے گا یہ تو تیرا حال اب ہے لیکن الٹیمیٹلی تجھے وہاں پہنچنا ہے اور پھر جہنم میدان حشر میں اس کے قریب کر دی جائے گی یاد رکھیے گا یہ جو آسانیاں ہیں یہ جو اختیار ہے یہ جو چھٹی ہے یہ دنیا ہی کی زندگی میں ہے موت کا کڑوا گھونٹ پیتے سار موت کی ہچکی آتے سار نہ یہ اختیار ہے نہ توبہ کی مہلت ہے نہ رب کو راضی کرنے کی امید ہے یہ ہے تو اس دنیا ہی میں ہے اللہ اس مہلت عمل سے فائدہ اٹھانے استغفار کرنے بخشش طلب کرنے کی توفیق عطا فرما اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین آمین ثم آمین دوزخ بہکے ہوئے لوگوں کے سامنے کھول دی جائے گی اور ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ کہاں ہیں وہ جن کو تم خدا کو چھوڑ کر ان کی عبادت کرتے تھے گویا یہ ساری رودات کس کے لیے بتائی جا رہی ہے شرک کی نفی کے لیے اور توحید کے عقیدے کو راسخ کرنے کے لیے اللہ کا طریقہ ہمیشہ وہی ہوتا ہے نا کہ اللہ جس چیز کو راسخ کر رہے ہوتے ہیں یا تو قوموں کا تذکرہ یا مستقبل کا تذکرہ تو یہاں پہ پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ اور پھر مستقبل میں مشرکین کا انجام بتایا جا رہا ہے کیا وہ تمہاری کچھ مدد کر رہے ہیں یا خود اپنا بچاؤ کر سکتے ہیں پھر وہ معبود اور وہ بہکے ہوئے لوگ اور ابلیس کے لشکر سب کے سب اس میں اوپر تلے دھکیل دیے جائیں گے نا آپ کو پتہ ہے جہنم کے عذاب جہاں اور متفرق قسم کے ہیں ہمیں پتہ چلتا ہے قرآن میں بارہا پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ جہنم میں صرف جلنے کا عذاب نہیں ہے گرمی کا حرارت کا آگ کا جلائے جانے کا عذاب نہیں ہے وہ بذات خود ہی بہت شدید ہے لیکن اس کے علاوہ بھی بہت عذاب ہیں ان میں سے ایک عذاب دھکم پیل کا ٹھونسے جانے کا تنگی کا اور جگہ کی قلت کا عذاب پھر وہ اوپر تلے دھکیل دیے جائیں گے وہاں یہ سب آپس میں جھگڑیں گے یہ جہنم کے عذاب کا ایک اور شکل ہے وہاں کی لڑائیاں وہاں کے جھگڑے آج گھروں میں دو دن لڑائیاں ہوتی ہیں جھگڑے ہوتے ہیں گالی گلوچ ہوتا ہے کوئی اونچا بولتا ہے کوئی شاؤٹ کرتا ہے کوئی چیختا ہے کوئی چنگھاڑتا ہے کوئی گریبان پھاڑتا ہے تو آپ مجھے بتائیں زندگی کیسے دوبھر ہو جاتی ہے زندگی ایسے جہنم بن جاتی ہے دنیا کی عارضی زندگی
دنیا کی عارضی زندگی کے بجائے اس ابدی زندگی کے لڑائیوں اور جھگڑوں سے اپنے آپ کو بچانے کی فکر کرنی ہے مجھے اور آپ کو. اور یاد رکھیے گا جن گھروں کے اندر افراد کو آخرت کی فکر آ جائے ان کے گھر بھی جہنم نہیں ان کے گھر بھی جنت بن جاتے ہیں. یہ سب آپس میں جھگڑیں گے اور یہ بہکے ہوئے لوگ اپنے معبودوں سے کہیں گے خدا کی قسم ہم تو سریک گمراہی میں مبتلا تھے جبکہ تم کو رب العالمین کی برابری کا. اب وہاں جا کے ان کو سب کچھ پتا چل جائے گا وہ مجرم لوگ ہی تھے جنہوں نے ہم کو اس گمراہی میں ڈالا تھا. اب نہ ہمارا کوئی سفارشی ہے اور نہ کوئی جگری دوست ہے. کاش ہمیں ایک دفعہ پھر پلٹنے کا موقع مل جائے تو ہم مومن ہو جائیں گے. یقیناً اس میں ایک بڑی نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب زبردست بھی ہے اور رحیم بھی ہے. اس کے بعد قوموں کا تذکرہ. قوم نوح نے رسولوں کو جھٹلایا. یاد کرو جبکہ ان کے بھائی نوح علیہ السلام نے کہا تھا I'll just read through the واقعات بکوز اس میں بہت زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں. ہم سورہ ہود میں بہت وضاحت سے پڑھ چکے ہیں. آپ سے درخواست ہوگی کہ آج وہ سارے واقعات جو ہم نے سورہ ہود میں پڑھے تھے نا ان کو ذرا ایک دفعہ جا کے ہلکا سا دہرا لیجئے گا. ہر نبی اپنی قوم کا بھائی ہوتا ہے. بھائی چارے سے محبت سے اخوت سے دعوت دینا. کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ گویا نبی کا پہلا مطالبہ آپ بار بار دیکھیں گے الا تتقون. تم ڈرتے نہیں ہو؟ تم تقویٰ نہیں کرتے ہو؟ بچتے نہیں ہو؟ تم پرہیزگاری نہیں کرتے ہو؟ اور قرآن میں پہلا مطالبہ کیا ہے؟ اللہ نے اپنے قرآن میں سب سے پہلا مطالبہ کیا کیا ہے؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. تو قرآن کے مطالبوں میں سے بھی پہلا مطالبہ شرط ہدایت کے لیے جو لگائی گئی ہے تقویٰ. تقویٰ جب تک دل میں نہ ہو، خوف خدا جب تک دل میں نہ ہو، فکر آخرت جب تک دل میں نہ ہو، تب تک اصلاح، تب تک ایمان، تب تک اسلام، تب تک اعمال صالحہ پر جمنا ممکن ہے. یہ تقویٰ ہے، یہ تقویٰ ہے جو اعمال صالحہ کی سیڑھی کا پہلا زینہ بنتا ہے، جو ایمان اور استقامت کا ذریعہ بنتا ہے، جو جنت کے حصول اور ہدایت کا وسیلہ بنتا ہے. اللہ سے کثرت سے تقویٰ کا مطالب دعا بھی کیا کریں اور اپنے دل کا محاسبہ بھی کڑا کیا کریں کہ کیا میرے دل میں اللہ کا واقعی تقویٰ ہے. کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کیسا تقویٰ کرو؟ حق کا تقاتی ہی، جیسے تقویٰ کرنے کا حق ہے. ڈرتے تو اللہ سے سبھی ہیں لیکن کیسے ڈرنا ہے؟ جیسے ڈرنے کا حق ہے. اور ڈرنے کا حق کیا ہے؟ کہ اس کا ڈر تمام ڈروں پر غالب ہو جائے. حق کا تقاتی ہی سے ڈرنا اصل تقویٰ ہے. اللہ صرف یہ نہیں کہتا کہ مجھ سے ڈرو، ڈرتے تو بہت ہیں، سارے ڈرتے ہیں، لیکن ڈرنا کیسے ہے؟ جیسے ڈرنے کا حق ہے. ایسا نہ ہو کہ اپنے قرابت داروں اور اپنے رشتہ داروں کی ناراضگی کا ڈر اللہ کی ناراضگی کے ڈر سے زیادہ ہو جائے. اللہ کے سوال جواب کا ڈر کم اور اپنی برادری کے سوال جواب اور اپنے دوستوں اور عزیز و اقارب کے سوال کا ڈر زیادہ ہو جائے. یہ ہے وہ تقویٰ جس کا مطالبہ ہر نبی نے کیا. آپ بار بار دیکھیں گے آج کی قرآن کی آیات میں اور قرآن نے بھی سب سے پہلے اس کا مطالبہ کیا، تم ڈرتے نہیں ہو؟ میں تمہارے لئے ایک امانت دار رسول ہوں. آج کے سبق میں ہر نبی کی یہ صفت بتائی جائے گی، انی لکم رسول امین. انبیاء کی صفت کہ وہ امانت دار تھے. اور انبیاء کی لڑی کی تکمیل ہوتی ہے کس پر؟ الصادق الامین پر. انبیاء کی صفت امانت داری. مومنوں کی صفت بھی کیا ہے؟ والذین لأماناتهم وعهدهم راعون. اپنی امانتوں کیا؟ اپنی امانتوں کا حفاظت کرتے ہیں اور اپنے عہدوں کا پاس کرتے ہیں. جس میں امانت کا پاس نہیں اس میں ایمان نہیں. یہ حدیث میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. اور منافق کی صفت یہ ہے ذات منا خانہ، کہ جب وہ امانت دیا جاتا ہے تو خیانت کرتا ہے. انبیاء کی صفت، خاتم المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت یہ ہے کہ وہ امین تھے، امین پکارے جاتے تھے، امانتوں کی حفاظت فرماتے تھے. نبیوں کی بھی یہی صفت، ایمان والوں کی بھی یہی صفت. ویسے بھی پتا چلتا ہے کہ تمام انبیاء کی صفات مشترک تھی، کیونکہ دین مشترک تھا، دین ایک تھا، رب ایک ایسی، نبیوں کی صفات ایک ہیں. اور ویسے بھی دین کے دعوت دینے والے کس کے جانشین ہوتے ہیں؟ نبیوں کے جانشین، پیغمبروں رسولوں کے جانشین ہوتے ہیں دین کی دعوت دینے والے. تو ان کے اندر بھی ایک لازم صفت کون سی ہونی ضروری ہے؟ امانت کی صفت. یاد رکھیے گا،
ہر دین کی دعوت دینے والے کو امانت دار ہونا ضروری ہے. کس چیز کا امانت؟ قرآن کا امین ہونا ضروری ہے, حدیث کا امین ہونا ضروری ہے, سنت کا امین ہونا ضروری ہے. اور قرآن اور حدیث اور سنت کی امانت کا پاس کیا ہے؟ کہ اس کو پوری امانت کے ساتھ لوگوں تک پہنچایا جائے, اس کی پہنچانے میں کوئی خیانت نہ ہو, کوئی کمی نہ ہو, کوئی تغیر نہ ہو, کوئی تبدیلی نہ ہو, کوئی اضافہ بھی نہ ہو اور کوئی گھاٹا بھی نہ رہے. یہ ہے امانت کا طریقہ. اور پھر ایک دین کی دعوت دینے والے کو اپنی مالی معاملات میں بھی امانت کا طریقہ اختیار کرنا ہے. اللہ ہمیں امانت کی صفت پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں, لہٰذا تم کیا کرو؟ ہر نبی کا مطالبہ آپ ہر دفعہ دیکھیں گے, فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. مسلمانوں کے لیے لازم تقویٰ کس کا کرنا ہے؟ نبی کا تقویٰ نہیں کرنا, نبی کا تقویٰ نہیں کرنا. تقویٰ کس کا کرنا ہے؟ صرف اللہ کا. جب نبی کا تقویٰ نہیں کرنا تو باقی انسانوں کے تقویٰ یا خوف کا تصور ہے؟ نہیں. ڈر کسی انسان کا نہیں ہوگا چاہے وہ نبی ہی کیوں نہ ہو. ڈر, خوف, اکاؤنٹیبلٹی کا احساس یا پکڑ یا پوچھ گچھ یا مذاق یا اظہار تزکیہ یا کسی قسم کے تمسخر کا ڈر بشر سے نہیں ہوگا. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ کی قیفیت ہوگی. ڈر انسانوں کا نہیں ہونا چاہے نبی کیوں نہ ہو. ڈر نبیوں نے سکھایا, ڈر صرف اللہ کا ہوگا, خوف صرف اللہ کا ہوگا, تقویٰ صرف اللہ کا ہوگا. اور تقویٰ ہوگا اللہ کا تو معاملہ ہوگا. اور اللہ کے خوف کے بعد پھر کرنا کیا ہے؟ نبیوں کی اطاعت کرنی ہے. یہ ہے دین کا طریقہ, یہ ہے دین کا لب لباب, یہ ہے ہدایت کا سرچشمہ جو آپ نے فرمایا تھا. میں اپنے پیچھے سے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ان کو تھامے رکھو گے تو راستہ گم نہیں کرو گے. ایک ہے اللہ کی کتاب اور ایک ہے میری سنت. یہ ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. پھر حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا, میں اس کام پر تم سے کسی اجر کا طالب نہیں ہوں, میرا اجر تو اللہ رب العالمین کے ذمے ہے. نبیوں کا ایک اور طریقہ, جب وہ دین کی دعوت دیتے ہیں, امانت سے دیتے ہیں, اللہ کا تقویٰ کر کے دیتے ہیں, تو وہ دنیا میں کسی اجر, کسی ریوارڈ, کسی بدلے کے امیدوار اور خواہش مند نہیں ہوتے. میں پھر دہرا رہی ہوں, دین کی دعوت دینے والے بھی نبیوں کی طرح کسی دنیاوی فائدے, کسی دنیاوی نفع, کسی دنیاوی مال, عہدے, حکومت, اقتدار, یہاں تک کہ تعریف کے بھی طلبگار, خواہش مند اور امیدوار بھی نہیں ہوتے. دین کی دعوت دینے والا تو کسی سے شکریہ کا بھی خواہش مند نہیں ہوتا. دین کی دعوت دینے کے بعد یہ امید رکھنا کہ لوگ میری دعوت کے انداز کی تعریف ہی کریں گے, ستائش ہی کریں گے, اس کے چرچے پھیلیں گے, میری شہرت ہوگی, میری ناموری ہوگی, میری ڈھنڈیا پھیلے گی, اور یا یہ کہ مجھے کوئی فائدے مل جائیں گے, مجھے عہدہ مل جائے گا, مجھے تحفے مل جائیں گے. یہ دین کی دعوت کا نہ انداز انبیاء رسولوں کا رہا ہے اور نہ ہی امانت دار دین کی دعوت دینے والوں کا ہونا ہے. اللہ ہمیں پوری دیانت سے, پورے تقویٰ سے اور بغیر کسی دنیاوی غرض اور مقاصد کے مخلصانہ دعوت دینے کی توفیق عطا فرما دے. یاد رکھیے گا, دعوت اثر بھی وہی کرتی ہے جس میں تاثیر ہے. دنیاوی دعوت دینے والا, چاہے وہ قرآن پڑھانے والا معلم ہے یا قرآن کی دعوت دینے والا کوئی دائی, کوئی بڑا عالم دین, کوئی بڑا خطیب, کوئی بڑا مبلغ ہے, وہ اپنی خدمات کے عوض معاوضہ وصول نہیں کرے گا. یہ انبیاء کی شان نہیں, یہ انبیاء کا انداز نہیں ہے. اور یاد رکھیے گا, دین کی دعوت پر جب معاوضہ آنے لگے گا تو پھر خلوص اٹھ جائے گا, پھر خلوص اٹھ جائے گا. اور آج میرے معاشرے میں ایسا ہوا, اگر آج ہم دیکھیں کہ ہمارے گھروں میں جب قرآن پڑھانے کے لیے, قرآن اور عربی پڑھانے کے لیے جب معاوضہ دیا اور لیا جانے لگا ہے, قرآن کی صحیح تجوید اٹھ گئی. آج اگر ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو بچوں کو پاکستانی اردو لہجے میں قرآن پڑھنا آتا ہے, صحیح جیسے حدیث میں آتا ہے کہ قرآن کو عربوں کے لب و لہجے میں پڑھو. اقرا القرآن بلحون العرب, یا اللہ کو قرآن ایسا پڑھنا پسند ہے جیسے اس کو نازل کیا گیا تھا. اللہ کے پسند کے انداز میں قرآن نہیں پڑھا جا رہا. کیوں؟ کیونکہ پڑھانے والے معاوضہ لیتے ہیں اور پڑھوانے والے معاوضہ دیتے ہیں, اس لیے اس تعلیم کے اندر اخلاص نہیں رہا.
خلوص نہیں رہا محنت نہیں رہی جب پڑھانے والے کو پتا ہے کہ میں ایک کی بجائے 10 گھروں پر دعوت دے یہ قرآن پڑھاؤں گا اور میرے ایک کی بجائے 10,000 ریز ہو جائیں گے تو پھر خلوص نہیں رہا کرتا اس لیے دین کی دعوت دین کی تعلیم دین کی اشاعت جس بھی انداز میں دنیاوی تعلیم فن اور ہنر کے لیے تو معاوضہ لیا جا سکتا ہے قرآن کی تعلیم اور قرآن کی تدریس کے لیے معاوضہ لینے کا تصور نہ انبیاء کا انداز رہا ہے نہ ہی دایان دین کی شان کے مطابق اللہ ہمیں یہ خلوص اور یہ خودغرضانہ رویے سے ہٹا ہوا طریقہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ خالصتاً آخرت کے اجر کے لیے اس عمل کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے میں اس کام پر تم سے کسی اجر کا طالب نہیں بہت بڑے امام کا طریقہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب ان کے کچھ شاگرد اور ان کے تلامذہ ان کے انداز کی آ کے تعریف کرتے تھے تو وہ کیا کہا کرتے تھے جب بھی تمہیں میرا کوئی انداز یا میرا کوئی بات اچھی لگے تو میرے انداز کی تعریف کرنے کی بجائے میرے لیے استغفار میرے لیے بخشش کی دعا کر دیا کرو تو دنیاوی تحفے دنیاوی تعریف کی بجائے دین کی دعوت کا اجر دعا کی شکل میں دینا بہترین انداز ہے اللہ ہمیں یہ ادب اور سلیقے بھی سکھا دے میرا اجر تو رب العالمین کے ذمے ہے گویا دین کی دعوت دینے والے کو کس پر توکل کرنا ہے اپنی دین کی دعوت میں اللہ سے اجر اور ریوارڈ کے لیے کوشش کرنے فتق اللہ واتیونی بار بار مطالبہ دین اسلام میں نبیوں کا تقوی اللہ کا کرو اور اطاعت نبی کی کرو انہوں نے جواب دیا کیا ہم تجھے مان لیں حالانکہ تیری پیروی سب سے زیادہ ذلیل ترین لوگوں نے کی ہے یہ بات ہم پہلے بہت وضاحت سے کر چکے ہیں ہمیشہ نچلا طبقہ نبیوں کی دعوت کو ریڈیلی قبول کرتا تھا کیوں ذہنوں میں دہرا لیجئے نوح علیہ السلام نے کہا میں کیا جانوں ان کے عمل کیسے ہیں ان کا حساب تو میرے رب کے ذمے ہے یعنی اوپر والا طبقہ آ رہا ہے نیچے والا طبقہ آ رہا ہے مجھے کیا فرق ہے اصل بات تو میرا مقصد کیا ہے اللہ کے بندے اللہ کو پہچانے کاش تم کچھ شعور سے کام لو میرا یہ کام نہیں ہے کہ جو ایمان لائے ہیں ان کو میں دھتکار دوں میں تو بس ایک صاف صاف متنبہ کر دینے والا آدمی انہوں نے کہا ہے نوح اگر تو باز نہیں آیا تو پھٹکار پڑے ہوئے لوگوں میں شامل ہوگا نوح علیہ السلام نے دعا کی دین کی دعوت کرنے والا جب دعوت دیتا ہے مخالفت ہو لانتان ہو تو پھر کیا کرنا ہے رب کی طرف جھولی پھیلانی ہے اللہ کے آگے حاجت روائی کرنی ہے یہ نبیوں کی صفت رہی حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی ربی ان قومی کذبونی اے میرے رب میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے اب میرے اور ان کے درمیان دو ٹوک فیصلہ کر دے اور مجھے اور جو مومن میرے ساتھ ہیں ان کو نجات دے دے آخر کار ہم نے اس کو اور ان کے ساتھیوں کو ایک بھری ہوئی کشتی میں بچا لیا اور اس کے بعد تمام لوگوں کا غرق کر دیا یقیناً اس میں ایک نشانی ہے مگر اکثر لوگ ماننے والے نہیں اور حقیقت یہ کہ تیرا رب زبردست اور رحیم ہے عاد نے رسولوں کو جھٹلایا قوم عاد یہ وہ قوم ہے جو تباہ شدہ بستیوں میں ان کا تذکرہ ہے اور حضرت نوح علیہ السلام کے بعد یہ قوم جو ہے وہ بھیجی گئی سورہ اعراف میں بھی آپ نے دیکھا آیت نمبر 69 میں اللہ نے فرمایا وَاسْكُرْ اِذْ جَعَ لَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ قَوْمِ نُوح تو لہٰذا حضرت نوح علیہ السلام کے بعد یہ پیروکار بہت وضاحت سے ہم بات کر چکے ہیں انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا یاد کرو جب ان کے بھائی ہود علیہ السلام نے کہا ہر نبی کو ان کی قوم ہی میں سے بھیجا جاتا تھا کیا تم ڈرتے نہیں ہو ہر نبی کا پہلا مطالبہ تقویٰ اللہم آتی نفسی تقویٰ میں تمہارے لئے ایک امانت دار رسول ہوں ہر نبی کی صفت کیا امانت اور امانت کا احساس لہٰذا تم کس سے ڈرو تم اپنے حاکموں سے نہیں اپنے معاشرے اپنی قوم اپنی برادری سے نہیں تم اللہ سے ڈرو اور اطاعت کسی کرو اپنے قوم کے رسومات کی اور اپنے ملک کے قوانین کی نہیں اطیعونی رسول کی اطاعت کرو رسول کی صرف حمد و تعریف نہیں کرنی صرف ان کی بڑائی بیان نہیں کرنی ان کی شان میں نعتیں نہیں پڑھنی رسول کے ساتھ کیا کرنا ہے رسول کی اطاعت کرنی ہے میں اس کام پر تم سے کسی اجر کا طالب نہیں ہوں میرا اجر تو رب العالمین کے پاس یہ تمہارا کیا حال ہے کہ ہر اونچے مقام پر لا حاصل ایک یادگار عمارت بنا ڈالتے ہو آپ کو پتہ ہے کہ قوم عاد اونچے اونچے محلات بناتے تھے نا اور بڑے بڑے قصر تعمیر کرتے ہو گویا تمہیں ہمیشہ ہی رہنا ہے جب کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو تو جبار بن کے ڈالتے ہو پس تم لوگ اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو ڈرو اس سے جس نے وہ کچھ تمہیں دیا جو تم جانتے ہو تمہیں جانور دیئے اولادیں دیں باغ دیئے چشمے دیئے مجھے تمہارے حق میں ایک بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے
उन्होंने जवाब दिया, तू नसीहत कर या ना कर, हमारे लिए सब यकसा हैं। ये बातें तो यूं ही होती चली आई हैं और हम अज़ाब में मुब्तिला होने वाले नहीं। आखिरकार उन्होंने उसे झुठला दिया और हमने उन्हें हलाक कर दिया। यकीनन इसमें एक निशानी है मगर उनमें अक्सर लोग मानने वाले ही नहीं। और हकीकत यह है कि तेरा रब बड़ा ज़बरदस्त और रहीम भी है। समूद ने रसूलों को झुठलाया, कौमों ने हमेशा अपने नबियों का इनकार ही किया। याद करो जबकि उनके भाई सोले ने उनसे कहा, क्या तुम तकवा नहीं करते? देखा तकवा की अहमियत कितनी इंपॉर्टेंट बार बार नजर आ रही। मैं तुम्हारे लिए क्या हूं? फिर नबी की सिफत अमानतदारी। अल्लाह हम अमीन नबी के उम्मती हैं, अल्लाह अमानत का एहसास अता फरमा दे। मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार रसूल, लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। अल्लाह हमें अपना तकवा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और इत्तबा की तौफीक अता फरमा। मैं इस काम पर तुमसे किसी अजर का तालिब नहीं। अल्लाह हमें खलूस इखलास इसार अता फरमा। मेरा अजर तो रब्बुल आलमीन के पास है। अल्लाह हमारी भी छोटी छोटी कोशिशों काबिशों को कबूल फरमा के हमें कई गुना बढ़ा चढ़ा के अजर अता फरमा के इसी को हमारी निजात का जरिया बना। क्या तुम इन सब चीज़ों के दरमियान जो यहाँ हैं बस यूं ही इत्मीनान से रहने दिए जाओगे? इन बागों में, इन चश्मों में, इन खेतों में और नखलिस्तानों में जिनके खोशे रस भरे हैं, तुम पहाड़ खोद खोद कर फखरिया इमारतें बनाते हो। अल्लाह से डरो, मेरी अतात करो और उन बेलगाम लोगों की अतात ना करो जो जमीन में फसाद बर्पा करते हैं। आपको पता ना कौम समूद के हुक्मरान जो हैं वो भी कितने जाबिर, कितने सरकश और कितने अल्लाह के ना फरमान थे। और क्या कैफियत थी, मैंने आपको वाकयात सुनाए थे कि हराम कार थे, बदकार थे, शराबी थे और अल्लाह की हदूद से तजावुज करते थे। और उनका जो सबसे मालिक, जो सरगन्ना किस्म का जो सरदार था, जो बहुत ही मालदार था, कदार बिन सालिफ, वो भी फहश और बदकार था। तो नबी ने यही कहा कि बेलगाम लोगों की अतात ना करो जो जमीन में फसाद बर्पा करते हैं और कोई इस्लाह नहीं करते। ये किसको बताया जा रहा है? ये हमें भी बताया जा रहा है कि किन की अतात ना करो, किन को अपना हाकिम ना बनाओ, जो बेलगाम है, जो अल्लाह की लगाम, अल्लाह को अपनी लगाम नहीं पकड़ाते, अल्लाह के आगे अपना सर नहीं झुकाते, अल्लाह की फरमा बरदारी नहीं करते और जमीन में फसाद करते। उन्होंने जवाब दिया, तू तो महज एक सहरजदा आदमी है, तू तो हम जैसा एक इंसान है और कुछ भी नहीं, ला कोई निशानी अगर तू सच्चा है। सवाल अलैहिस्सलाम ने कहा, यूं उठनी है, एक दिन उसके पानी पीने का है और एक दिन तुम सबके पानी पीने का है, उसको हर किस ना छेड़ना वरना एक बड़े दिन का अजाब तुम्हें आ लेगा। मगर उन्होंने उसकी कूंछें काट दी और आखिरकार पछता के रह के, किसने काटी थी? कदार बिन सालिफ ने। ये उस बस्ती का सबसे ज्यादा मालदार शख्स था, ऊंचा लंबा खूबसूरत नौजवान, सफेद सुर्खो सफेद रंगत, नीली आंखें, लेकिन इंतहाई दर्जे का बदकार। और उसी की एक फाहिशा औरत थी जिसके इश्क आशिकी के चक्कर में, उसके मुतालबे में उसने हजरत सवाले अलैहिस्सलाम की इस ऊंटनी को मारना और कत्ल करने का तरीका जो है वो इख्तियार किया। उसने कूंचें काट दी, पछता गए थे। क्या हुआ था? ऊंटनी ने चीख मारी थी और गायब हो गई थी। लोग भागे भागे हजरत सवाले अलैहिस्सलाम के पास आए थे। सवाले अलैहिस्सलाम ने कहा था, जाओ अब उसके बच्चे को पकड़ लो। बच्चे के पास पहुंचे, जैसे वो मौजाना तरीके से आया था, बच्चा भी गायब हो गया। फिर सवाले अलैहिस्सलाम ने कहा था कि अब 3 दिन के बाद तुम पर अजाब आएगा। एक दिन तुम्हारे चेहरे जर्द हो जाएंगे, दूसरे दिन सुर्ख हो जाएंगे, तीसरे दिन स्याह हो जाएंगे और फिर अजाब आएगा। और ऐसे ही हुआ जैसे नबी ने कहा, अजाब ने उन्हें आ लिया। यकीनन इसमें एक निशानी है मगर उनमें से अक्सर मानने वाले नहीं। और दर हकीकत तेरा रब बड़ा जबरदस्त भी है और रहीम भी। लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने रसूलों का इनकार किया। और याद करो जबकि उनके भाई ने, लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, क्या तुम तकवा नहीं करते? देखा बार बार नबियों ने भी कौमों से किस चीज का मुतालिबा किया? तकवा का। जब घर के अफराद के दिलों में तकवा ना हो, जब माशरे के अफराद के दिलों में तकवा ना हो, जब कौम के अफराद के दिलों में तकवा ना हो, अमन नहीं रहता। माशरे में, घरों में, हर सतह में अमन के लिए तकवा को कायम करना जरूरी है। आज लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज, टैक्स इन्फोर्सिंग एजेंसीज जबर के जरिए कुछ नहीं कर सकती। इस्लाम का अंदाज और अल्लाह रहमान का तरीका सबसे ज्यादा खूबसूरत है कि हर मोमिन के दिल पर तकवा का चौकीदार बैठा देता है। कुरान, इस्लाम, नबियों की तालीमात, हर फर्द को फर्दन फर्दन चेकिंग लाजिम नहीं रहती इस्लामी माशरे में। वो इस्लामी माशरा
جہاں پہ جب خلیفۃ المسلمین ملاوٹ کو حرام اور ملاوٹ کرنے والے کی سزا نافذ کرتے ہیں تو اس معاشرے میں بھی ایڈلٹریشن کو روکنا خلیفۃ المسلمین کی سزا کی وجہ سے نہیں، اس تقویٰ کے پیمانے کی بنیاد پر ملاوٹ روکی تھی۔ خلیفۃ المسلمین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی حکومت تھی، کتنا عہدہ تھا، کتنی طاقت تھی، لیکن اس معاشرے کے اندر بھی اگر ملاوٹ اور بلیک مارکیٹنگ اور ذخیرہ اندوزی رکی تھی تو وجہ کیا تھی؟ وجہ اس معاشرے کا تقویٰ تھا، اس گھر کی ایک چھوٹی چھوٹی بچی کے اندر بھی یہ احساس تھا کہ خلیفۃ المسلمین نہیں دیکھ رہا، اس کا رب دیکھ رہا ہے۔ معاشرے کے اندر اصلاح صرف اور صرف تبھی ممکن ہے جب معاشرے کے افراد کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ پیدا ہو جائے۔ گھر میں بھی اصلاح صرف تبھی قائم ہو سکتی ہے جب گھر کے افراد کے دلوں میں ایک دوسرے کا خوف نہیں اللہ کا خوف ہو۔ آپ کو پتا ہے نا، خطبہ نکاح میں سورہ نساء کی جو آیت رکھی گئی ہے، خطبہ نکاح میں کامیاب گھرانے اور خوشحال گھرانے کی تعمیر کے لیے ایک سب سے اہم چیز جو چار دفعہ دہرائی گئی ہے وہ اتقوا اللہ ہے، ان اللہ کان علیکم رقیبا۔ گھر کے افراد کے دلوں میں بھی اگر خوف خدا نہیں ہوگا تو یاد رکھیے گا، گھر خوشحال گھرانا نہیں، پرسکون گھرانا نہیں، گھر کے اندر استحکام نہیں، امن نہیں، خوشی نہیں، سلام نہیں، یہ تقویٰ ہے۔ یہ ہے خوف خدا کی وہ عبادت اور روحانی کیفیت جس کے ساتھ زندگیوں میں بھی امن ہے، فرد کی زندگی میں بھی امن اور کامیابی ہے، گھرانوں کے اندر بھی کامیابی ہے، معاشرے کے اندر سکون ہے اور قوموں کے اندر استحکام ہے۔ اللہ آج افراد کو اللہ کی پہچان اور اپنا حقیقی تقویٰ عطا فرما دے۔ لہٰذا تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اسی کام پر میں تم سے کسی اجر کا طالب نہیں ہوں، میرا اجر تو اللہ رب العالمین کے ذمے۔ کیا تم دنیا کی مخلوق میں سے مردوں کے پاس جاتے ہو اور تمہاری بیویاں تمہارے رب نے جو تمہیں دی ہیں وہ تمہارے پاس موجود ہیں؟ جو کچھ پیدا کیا تم اسے چھوڑ دیتے ہو؟ بلکہ تم تو ہادی سے گزرے ہوئے لوگوں۔ انہوں نے کہا، اے لوط، اگر تو ان باتوں سے باز نہ آیا جو ہماری بستیوں سے، تو جو لوگ ہماری بستیوں سے نکالے گئے تو بھی ان میں شامل ہو جائے گا۔ اس نے کہا، تمہارے کرتوتوں پر جو لوگ کڑ رہے ہیں میں ان میں شامل ہوں، اے پروردگار مجھے اور میرے اہل و عیال کو ان کی بدکاریوں سے نجات دے۔ کتنی پیاری سی دعا ہے، جو بدکاریوں میں الجھ جائے، غلط ماحول میں الجھ جائے، اس کی مشکلات میں الجھ جائے، کتنی پیاری دعا ہے۔ رب نجنی واہلی مما یعملون۔ بس اوقات ہماری زندگی میں ایسے حالات آ جاتے ہیں کہ ہم اپنے حالات کو بدل ہی نہیں سکتے، ہم اس سے نجات نہیں پا سکتے، پھر اس وقت رب کے آگے جھولی پھیلایا کریں، اللہ میں ایسے حالات میں الجھ گئی ہوں، ایسے حالات میں انسکل ہو گئی ہوں کہ میں دور نہیں کر سکتی، اتنی پیاری دعا ہے، اللہ مجھے اور میرے اہل و عیال کو ان کی بدکاریوں سے نجات دے۔ اللہ دعا کرنے والے کی دعا بھی قبول کرتا ہے اور پھر ان بدکاریوں سے انسان کو اللہ غنی بھی کر دیتا ہے۔ آخر کار ہم نے اسے اور اس کے سب اہل و عیال کو بچا لیا، بجز ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والی تھی۔ یہ کون تھی؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی۔ پیچھے ہم قصہ پڑھ چکے ہیں۔ پھر باقی ماندہ لوگوں کو ہم نے تباہ کر دیا اور ان پر برسائی ایک برسات، بڑی بری برسات۔ کون سی برسات تھی؟ اس میں پانی تو نہیں تھا، اس میں پانی بھی نہیں تھا، اس میں اولے بھی نہیں تھے اور وہ یالہ باری بھی نہیں تھی۔ وہ کیا تھی؟ پکے ہوئے مٹی کے کھنگر برسائے گئے تھے جو ڈرائے جانے والوں پر نازل کی گئی تھی۔ عذاب کب آیا تھا؟ بغیر ڈرائے نہیں آتا، عذاب کب آتا ہے؟ جب اتمام میں حجت ہو جاتا ہے۔ یقیناً اس میں نشانی ہے مگر ان میں اکثر ماننے والے نہیں ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب زبردست بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ اصحاب الایکا نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ یاد کرو جب شعیب علیہ السلام نے ان سے کہا تھا، کیا مطالبہ بار بار ہر نبی نے، الا تتقونی، اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنا۔ تقویٰ کہاں ہوتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ تقویٰ کہاں ہے؟ تقویٰ ہاہنا، تقویٰ ہاہنا، تقویٰ ہاہنا۔ اللہم آتی نفسی تقویٰ، اللہ ہمارے بھی دلوں کو اپنا تقویٰ عطا فرما دے۔ یاد کرو جب شعیب علیہ السلام نے کہا تھا، کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں، لہٰذا تم اللہ سے ڈرو، میری اطاعت کرو، اس کام پر میں تم سے کسی اجر کا طالب نہیں ہوں، میرا اجر تو رب العالمین کے ذمے ہے۔ پیمانے ٹھیک بھرو، کسی کو گھاٹے میں نہ دو، صحیح ترازو سے تولو، لوگوں کو ان چیزوں میں کم نہ کر دو، زمین میں فساد پھیلاتے نہ پھرو، اس ذات کا خوف کرو جس نے تمہیں اور گزشتہ نسلوں کو پیدا کیا۔ انہوں نے کہا، تو محض سحر زدہ آدمی ہے،
کس قوم کی طرف؟ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت شعیب کو دو قوموں کی طرف بھیجا گیا تھا. اگر ہم دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں مدین والوں کا تذکرہ کیا ہے، وَإِلَى مَدْيَنَا أَخَاهُمْ شعیب، گویا حضرت شعیب مدین والوں ہی میں سے تھے. اور اگر ہم ایکا والوں کا تذکرہ کریں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسقال لہم شعیبن، تو گویا ایکا والے بنیادی طور پر ان کے اپنے ہم قوم نہیں تھے. لیکن ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں اور میں نے بڑی وضاحت سے بتایا تھا کہ یہ دونوں قومیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے حضرت قطورہ کا تذکرہ آتا ہے. کچھ روایات میں ان کی لونڈی بتائی گئی ہیں اور کچھ روایات میں ان کی بیوی کے حوالے سے تذکرہ کیا گیا ہے. ان کے بطن سے دو بیٹوں کا تذکرہ، مدیان بن ابراہیم کا تذکرہ اور حامان بن، دوسرے مجھے نام ابھی اس وقت فوری طور پر بھول رہا ہے، بہرحال دو بیٹوں کا تذکرہ آتا ہے. اور انہی دو بیٹوں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو نسل چلی وہ ایکا والے اور مدین والے جو ہیں اس کی شکل میں یہ دونوں آباد ہوئے. اور یہ بستیاں جو ہیں چونکہ یہ بہت قریب بھی تھیں، ان کی بولیاں بھی ایک تھیں، جیوگرافیکل ایریاز بھی ایک تھے، ان کے حالات، ان کی کمیاں، ان کی کوتاہیاں، ان کی خطائیں، سب کچھ ملتا جلتا تھا، تو گویا ایک ہی نبی ان کی طرف مبعوث کیا گیا اور ان کی کمیاں بھی ایک جیسی تھیں. انہوں نے کہا یہ تو محض ایک سحر زدہ آدمی ہے، تو کچھ اور نہیں مگر ہم جیسا انسان. گویا نبی، نبی کی زندگی کے لوگ نبی کو کیا ایمان مانتے تھے، نبی کے دور کے لوگ جو نبیوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے نا وہ نبی کو بشر مانتے تھے. یہ تو بعد والے لوگ جنہوں نے آنکھوں سے نبیوں کو نہیں دیکھا وہ نبی کو نبی ماننے کے بعد ان کی بشریت میں شک کر کے ان کو الوہیت تک پہنچاتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر تو سچا ہے تو ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دے. شعیب علیہ السلام نے کہا میرا رب جانتا ہے جو تم کرتے ہو. انہوں نے اسے جھٹلا دیا. آخر کار 36 والے دن کا عذاب ان پر آ پڑا اور وہ بڑے ہی خوفناک دن کا عذاب تھا. یقیناً اس میں ایک نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب زبردست بھی ہے اور رحیم بھی ہے. اللہ تو رحیم بھی ہے، تو زبردست بھی ہے. اللہ اپنے زبردست حساب سے بچا لینا، اللہ اپنے زبردست سوال جواب پوچھ پکڑ اور اپنے زبردست عذاب سے بچا لینا، اللہ اس زبردست جہنم کی آگ سے بچا لینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا زبردست رحم اور بخشش فرما کے اللہ ہم سب کے سارے گناہ بخش دینا. یہ رب العالمین کی نازل کردہ چیز ہے، اس لیے لے کر اسے لے کر تیرے پاس ایک امانت دار روح اتری ہے. ساری باتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کا تعارف بتایا جا رہا ہے. فرمایا جا رہا ہے کہ یہ قرآن جو آپ تک پہنچا یہ کس کا کلام ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات لگائے جاتے تھے کہ نعوذ باللہ سمہ نعوذ باللہ آپ اس کو خود گھڑ لیتے ہیں یا لوگوں کے ساتھ منسوب کیا گیا تھا، تو ونس فار آل کلیریفائی کیا جا رہا ہے کہ یہ اللہ کا، جہانوں کے پالنے والے رب کا کلام ہے. اور کیسے پہنچا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک؟ ایک امانت والے روح، روح الامین سے مراد جبریل امین ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ روح کے تین معنی ہوتے ہیں، انسان کے جسم کی روح، وہی، اور یہاں پھر اس سے مراد روح الامین یعنی جبریل امین ہے. تو دیکھ لیجئے نبی بھی امانت دار، نبی سے اللہ، اللہ سے نبی تک پہنچانے والے فرشتے بھی امانت دار. اللہ ہمیں بھی اس دین کو پہنچانے میں امانت کی صفت کا پاس رکھنے کی توفیق عطا فرما. اسے لے کر تیرے پاس امانت دار روح الامین اترے ہیں تاکہ تو ان لوگوں میں شامل ہو جا جو خدا کی طرف سے خلق خدا کو متنبہ کرنے والے. صاف صاف عربی زبان میں اگلے لوگوں کی کتابوں میں بھی یہ موجود ہے. کیا ان اہل مکہ کے لیے کوئی اور نشانی نہیں ہے؟ کیا ان اہل مکہ کے لیے یہ کوئی نشانی نہیں ہے کہ اسے علماء بنی اسرائیل جانتے ہیں لیکن ان کی ہٹ دھرمی کا حال تو یہ ہے کہ اگر ہم اسے کسی اجمی پر بھی نازل کر دیتے اور یہ فصیح عربی کلام وہ ان کو پڑھ کر سناتا تب بھی یہ مان کے نہ دیتے. اسی طرح ہم نے اس ذکر کو مجرموں کے دلوں میں گزارا ہے، وہ اس پر ایمان نہیں لاتے جب تک عذاب علیم نہ دیکھ لیں. پھر جب وہ بے خبری میں ان پر آ پڑتا ہے اس وقت وہ کہتے ہیں کیا اب ہمیں کچھ مہلت مل سکتی ہے؟ تو کیا یہ لوگ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں؟ تم نے کچھ غور کیا؟ اگر ہم انہیں برسوں تک عیش کرنے کی مہلت بھی دے دیں اور پھر وہی چیز ان پر آ جائے جس سے انہیں ڈرایا جا رہا ہے تو وہ سامان زیست جو ان کو ملا ہے وہ ان کے کس کام آئے گا؟ دیکھو ہم نے کبھی کسی بستی کو اس کے بغیر ہلاک نہیں کیا کہ اس کے لیے خبردار کرنے والے، حق نصیحت ادا کرنے والے موجود تھے اور ہم ظالم نہ تھے.
اس کتاب مبین کو شیاطین لے کر نہیں اترتے ہیں اور نہ یہ کام ان کو سجتا ہے اور نہ ہی وہ ایسا کر سکتے ہیں، وہ تو اس کی سماعت تک سے دور رکھے جاتے ہیں۔ پس محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے ساتھ دوسرے معبودوں کو نہ پکارو ورنہ تم بھی سزا پانے والوں میں سے شامل ہو جاؤ گے۔ دیکھ لیجئے شرک کتنی بڑی چیز ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ اگر آپ بھی شرک کریں گے تو آپ بھی سزا سے نہیں بچیں گے۔ یہ شرک اور یہ شرک کی حقیقت۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں تمام مشرکانہ رسومات اور طریقوں کو سمجھنے، پہچاننے اور پہچان کے ان کی کراہت محسوس کر کے ان سے اجتناب اور شدید پرہیز کی توفیق عطا فرمائیں۔ اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو ڈرائیں، اور ایمان لانے والوں میں سے جو لوگ آپ کی پیروی اختیار کرتے ہیں ان کے ساتھ تواضع سے پیش آئیں، لیکن اگر وہ تمہاری نافرمانی کریں تو ان سے کہہ دو جو کچھ تم کرتے ہو میں اس سے بھری ذمہ ہوں۔ میرا خیال ہے آج میں نے ایسا ہی کام کیا ہے۔ اور اس زبردست اور رحیم پر توکل کرو جو تمہیں اس وقت دیکھ رہا ہے، اور جب تم اٹھتے ہو تو سجدہ گزار لوگوں میں تمہاری نقل و حرکت پر نگاہ رکھتا ہے، وہ سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ لوگوں، کیا میں تمہیں بتاؤں شیاطین کس پر اترتے ہیں، یعنی شیطان اپنے وسوسے اور اپنی ساری باتیں کس پر ڈالتے ہیں؟ ہر جال ساز بدکار پر اترتے ہیں، سنی سنائی باتیں کانوں میں پھونکتے ہیں اور ان میں اکثر جھوٹے ہوتے ہیں۔ شیطان کا اثر، شیطان کے وسوسے، یہ تو ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں نا کہ شیطان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو چھوٹ اور جو مہلت دی تھی اس میں اس کو کتنا اختیار دیا گیا ہے، جبرن کام کروانے کا یا مجبور کروانے کا یا ارادے تک لے کے جانے کا تو اختیار ہی نہیں ہے۔ شیطان نے تو صرف کتنا اختیار دیا گیا، شیطان کو صرف ایک مبہم سا خاکہ اور ایک وسوسہ ڈالنے کا اختیار دیا گیا۔ تو شیطان کے اس وسوسے کے پیچھے کون سے لوگ چلتے ہیں، اور شیطان کی اکساہٹوں پر لبیک کہہ کے شیطان کے فرما بردار بننے کا امکان کس میں زیادہ ہے؟ جو جال ساز ہیں، جھوٹا ملمہ سازی کرتے ہیں، قول و فعل میں تضاد ہے، اندر باہر کا تضاد ہے، ظاہر باطن کے تضاد والے لوگ شیطان کے زیادہ چیلے چانٹے اور اس کے پیروکار بنتے ہیں۔ اور کیا، جو سنی سنائی باتیں کانوں میں پھونکتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہوتے ہیں۔ سنی سنائی بات سننے والے، حدیث بھی بتاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی شخص کے جھوٹے ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ سنی سنائی بات کو آگے لے کر چلتا ہے۔ رہے شعرا، شعرا کیا ہے؟ شاعروں کی جمع۔ تو ان کے پیچھے تو کون سے لوگ چلتے ہیں؟ سیانے، سمجھدار۔ شاعروں کے پیچھے چلنے کا مطلب کیا ہے؟ شاعروں کے پیچھے چلنے کا مطلب شاعروں کے کلام کو پڑھنا، شاعروں کے کلام کو انجوائے کرنا، ان کو یاد کرنا، ان کو سننا، ان کو سنانا، ان کو موسیقی کی لے کے اوپر گانا، ان کو سیکھنا، سکھانا، ان کی محفلیں برپا کرنا، یہ ہے شاعروں کے پیچھے چلنا۔ رہے شاعر، تو ان کے پیچھے تو بہکے ہوئے لوگ چلتے ہیں۔ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ وہ ہر وادی میں بھٹکتے ہیں اور ایسی ایسی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں۔ شاعروں کی کچھ صفات بتائی جا رہی ہیں۔ شاعروں کے پیروکار کیسے ہوتے ہیں؟ بہکے ہوئے لوگ، بھٹکے ہوئے لوگ، جو صراط مستقیم سے بھٹک جاتے ہیں، شیطان کے اکساہٹوں کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ اور شاعر خود کیسے کرتے ہیں؟ مختلف وادیوں میں، کہانیوں اور ردادوں میں بھٹکتے پھرتے ہیں، خواب و خیال کی باتیں، حقیقی زندگی کی باتیں، سچی باتیں نہیں، جھوٹی باتیں اور افسانوی باتیں، رومانوی باتیں، عشق اور عاشقی کی داستانیں، معشوق کے قصوں اور حسن کی داستانوں پر ساری شاعری جو ہے خرافات، بدکاری، غلط کاموں کی دعوت کے اوپر منسوب ہے۔ اور پھر ایسی ایسی باتیں کہتے ہیں، بس اوقات شعر و شاعری میں آسمان سے اپنے محبوب اور اپنے معشوق کے لیے ستارے توڑ کے لانے کے دعوے ہوتے ہیں، بس اوقات مرتے دم تک ان کے ہاتھ کو تھامے رکھنے کے دعوے۔ یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ تمام خرافات اور جھوٹے وعدوں اور جھوٹی باتوں پر متعین، بجز اس بات کے، بجز ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اللہ کو کثرت سے یاد کیا، اور جب ان پر ظلم کیا گیا تو صرف بدلہ لے لیا۔ شاعری اللہ سبحانہ تعالی نے قرآن میں اس کو عام جو
ڈے ٹو ڈے لائف کی شاعری ہے, اس کو پسند نہیں فرمایا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے پر بھی جب الزام لگایا جاتا تھا کہ آپ شاعر ہیں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی نفی فرما دی, وَمَا عَلَّمْنَهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ, کہ ہم نے اس کو شاعری نہیں سکھائی اور نہ ہی شاعری اس کے لائق ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اللہ نے فرما دیا تھا کہ ہم نے اس کو شاعری نہیں سکھائی. وَمَا عَلَّمْنَهُ الشِّعْرَ, کہ ہم نے اس کو شاعری نہیں سکھائی. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ, اور وہ اس کے لائق بھی نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان کا سٹیچر, ان کا اپنا وقار, ان کا معیار, ان پوزیشن کے اوپر ان کے لائق نہیں ہے کہ وہ شاعرانہ کلام پیش کرے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شاعری کی برات کی گئی اور ان کو اس سے پاک کر دیا گیا. آپ نے بذات خود شاعری کے حوالے سے فرمایا کہ تم میں سے کسی کا خول شعر سے بھر جائے, اس سے زیادہ بہتر ہے کہ وہ پیپ سے بھر جائے. یعنی پیٹ کا شعروں سے بھرنے کا مطلب یہ ہے کہ شعروں کو یاد کرنا, ان کو حافظے میں شامل کرنا, اس سے بہتر ہے کہ معدہ یا پیٹ جو ہے وہ پیپ سے بھر جائے. تو لہٰذا اتنا ناپسند ہے فضول قسم کے اشعار کو, غزلوں کو, گانوں کو گانا, یاد رکھنا, لکھنا, اس کی محفلیں برپا کرنا اور اپنی محفلوں کو ان شعر و شاعری کی چیزوں کے ساتھ مزین کرنا یا انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ بنانا. ہمیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے پوچھا گیا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبوں میں کبھی کوئی شعر ارشاد فرماتے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حوالے سے فرمایا گیا کہ ان کو شعروں سے زیادہ کسی چیز سے اور نفرت نہیں تھی. تو آپ نے شاعری کو بذات خود, جو اس زمانے میں عربوں کی شعر و شاعری تھی, اس کو شدید ناپسند فرمایا. لیکن ویسے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حسان بن ثابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر بھی تھے, اور یہ وہ شاعری کرتے تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے خلاف جو ہجویہ شاعری مشرکین مکہ کرتے تھے, تو اس کا جواب دینے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم, آپ کا ادب, آپ کا احترام بلند کرنے کے لیے جو شاعری کی جاتی تھی. تو لہٰذا اس حوالے سے جو اچھے نعتیہ اشعار ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دلوں میں ڈالتے ہیں, آپ کی سنتیں ہمیں بسا اوقات سکھاتے ہیں. آپ اگر مظفر واسی صاحب کی شاعری سنیں اور ان کی نعتیں سنیں, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ اور ان کے نمونے کا اتنا خوبصورت سا تعارف ہے. مسدس حالی میں اگر آپ دیکھیں تو کتنا پیارا سا تعارف ہے, اگر وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا, مراد غریبوں کی بر لانے والا, فقیروں کا ملجا, غلاموں کا آقا, یہ نعتیں ہم پڑھتے ہیں اور یہ شاعری, شاعرانہ کلام پڑھتے ہیں, تو اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ, آپ کی سیرت, آپ کی زندگی کے واقعات, شاہنامہ اسلام پڑھتے ہیں حفیظ جالندری کا, تو اس میں پورا تاریخ اسلام اور روداد اسلام, آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر پوری تاریخ اسلام کی روداد اتنے خوبصورت پیرائے میں بتائی گئی ہے کہ وہ ذہن نشین بھی ہوتی ہے, سمجھ بھی آ جاتی ہے اور بڑے انٹرسٹنگ طریقے سے وہ لوگوں تک پہنچ بھی جاتی ہے. بسا اوقات تاریخ کا مطالعہ بذات خود بڑا زخیم ہو جاتا ہے اور بڑا ڈرائی ہو جاتا ہے, تو اس شاعرانہ انداز میں اگر آپ یہ سارا مطالعہ کریں تو وہ بڑا ریلیکسنگ بھی ہوتا ہے, بڑا انٹرٹیننگ بھی ہوتا ہے اور بہت ذہن نشین بھی اچھی طرح ہوتا ہے, اور پھر لوگوں تک پہنچانا بھی شاعرانہ انداز میں بڑی ایک اپنی لطافت کے ساتھ پہنچتا ہے. تو لہٰذا اس قسم کی شاعری سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود منع بھی نہیں فرمایا, اپنے صحابہ کو اس چیز کی جو ہے وہ تاکید بھی کی. اگر کوئی ایسی شاعری ہے, میں اگر پھر بتا دوں کہ اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہے, نعتیہ شاعرانہ کلام ہے جس میں کوئی شرک نہیں ہے, جس میں کوئی بدعت کا تذکرہ نہیں ہے, آپ کی سنت اور آپ کے اسوہ کے تعارف کی شاعری ہے, اور یہاں پھر امت مسلمہ کی سربلندی ہے یا امت مسلمہ کی تاریخ ہے, وہ کیا کر تو تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا, یہی ہے نا. کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. تو یہ شاعری کے ذریعے اگر اس گردوں کا تعارف کروایا جاتا ہے تو وہ شاعری جو ہے وہ مثبت ہے, وہ پازیٹو ہے, وہ پروڈکٹیو ہے, وہ بیکار لا یعنی نہیں ہے, اس شاعری سے اجتناب کا حکم نہیں. لیکن یہ جو آج بے حیائی, بدکاری اور عشق و عاشقی پر ساری کی ساری شاعری کا انحصار ہے, اس کو منع کیا جا رہا ہے. جو عشق مجازی جو شاعری سکھاتی ہے, اگر آپ سلطان باہو کا کلام پڑھیں یا وہ سارے کلام جو ہمارے بہت پرانے علماء کے کلام ہیں, تو وہ شاعری جو اللہ یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یا امت کا احساس دلاتی ہے, وہ شاعری مثبت ہے. تو لہٰذا اللہ ہمیں شاعری میں بھی غلط اور صحیح چیز کو پرکھنے اور صحیح چیز کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بالکل اختتام میں سورہ شعرا کی بتایا کہ شیطان
اور ان سارے شاعرانہ کلام کی شیطانی حرکتوں سے پھر بچتا کون ہے؟ وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں، ایمان لا کے نیک عمل کرتے ہیں اور پھر اللہ کو یاد کرتے ہیں، اور پھر جب ان پر ظلم کیا جائے تو پھر وہ صرف بدلہ لیتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، ہماری شریعت بڑی عدل کی شریعت ہے، بہت انصاف اور عدل کا تقاضا کرتی ہے شریعت۔ اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ اگر کسی پر کوئی شخص ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مظلوم کو ظلم اور زیادتی کا بدلہ لینے کا حق اور اختیار دیا ہے۔ لیکن بدلہ لینے والا بدلہ لیتے وقت اصل ظلم سے اگر بڑھ گیا تو پھر وہ ظالم اور دوسرا شخص مظلوم ہوگا۔ بدلہ لیتے وقت صرف اتنا بدلہ یا انتقام لینے کی اجازت ہے جتنا کسی سے ظلم کا ارتکاب ہوا تھا۔ مثلا مالی معاملات پہ اگر کسی نے کسی کے 10,000 روپے غبن کیے تو مظلوم کو اس سے 10,000 روپے اپنے واپس چھیننے کا اختیار ہے۔ کسی نے کسی کا گریبان پھاڑا تو مظلوم کو اس کا گریبان پھاڑنے کی اجازت ہے۔ لیکن اگر کسی نے جسمانی اذیت دی تو اس پر مجھے بتائیں کہ برابری کیسے ہوگی؟ کسی نے ایک تماچا لگایا، اب اگر غصے میں اور انتقام میں مظلوم تماچا لگائے گا تو کیا امکان ہے اتنے ہی پریشر اور اتنے ہی نیوٹن سے لگائے گا؟ عین امکان ہے کہ ایک کی بجائے غصے میں آ کے جب ہاتھ کھلے گا تو ایک کی بجائے دو لگ جائیں گے، اور جو ایک بھی لگے گا وہ بھی ظالم کے تماچے سے زیادہ زوردار لگ جائے گا۔ اگر ایسا ہو گیا تو پھر مظلوم کیا ہے؟ پھر مظلوم ظالم اور ظالم مظلوم بن جائے گا۔ بدلہ لینے کی اجازت تو دین دیتا ہے، لیکن شریعت واضح طور پر یہ ضرور بتا دیتی کہ جب بدلہ لینا ہے پھر برابر لینا، اور اگر برابر نہیں لے سکتے، اس لیے شریعت نے سکھا دیا، ویسے اگر تم معافی کر دو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ اللہ ہمیں درگزر کرنے، پردے ڈالنے، معاف کرنے، اس حرص اور شوق سے کہ اللہ ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمارے لیے بخشش کا معاملہ کر کے اپنی رضا کے پروانے عطا فرمائے۔ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین۔